استادوں نے سکولیں چھٹ جاتی ہے. کئی بار اس طرح ہوتا ہے اکثر بڑھیرا آدمی بزرگ مار گیا تھے چھٹی جاتی تھے دو جاتے پڑے ٹوپیاں چھٹتے تھے خوشی نال یار آج تو 9 بجے آ رہے ہو تے اگے دو بزرگ آدمی ٹوڑیاں کھچیاں گیا پھلے پھلے پہ کہ دوائیاں پہن لے کے کرتے تھے ایک جاتک آتا ہے آتا ہی آگ میں اور کیا ہو اگر دو چھٹ گیا اور کیوں پھر دیا نہیں اے برا کیا ہوتا ہے